अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्लास 9 चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट किया हुआ था। आज हमने डे 2 है ड्रग एडिक्शन। तो फर्स्ट 2 पैराग्राफ्स हमने किए थे विद ट्रांसलेशन। अब हम नेक्स्ट जो है स्टार्ट करेंगे विद मीनिंग। आप लोग ट्रांसलेशन को लर्न करेंगे। द मोस्ट इम्पोर्टेंट मेजर, बहुत ज़्यादा अहम इकदाम टू बी टेकन, लिया जाना चाहिए इन दिस रिगार्ड, इस सिलसिले में, इज़ द रिहेबिलिटेशन, सेहत की बहाली, एंड रिकवरी ऑफ अ ड्रग एडिक्ट। कहते हैं कि जो सबसे ज़्यादा अहम इक़दाम है जो लिया जाना चाहिए एक ड्रग एडिक्ट है उसको ज़िंदगी की तरफ वापस लाने के लिए, वो जो उसकी सेहत की बहाली के मराकज़ हैं उन पे काम किया जाना चाहिए। इन मैनी कंट्रीज़, बहुत सारे ममालिक में, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, पाकिस्तान के समेत, एडिक्ट्स देयर फैमिलीज़। अब इसमें पैराग्राफ में बताया जो एडिक्टर्स होते हैं उनकी फैमिली के बारे में बताया गया। ठीक है, यानी कि कहते हैं कि बहुत सारे ममालिक में और पाकिस्तान भी ममालिक के अंदर शामिल है। अब फैमिलीज़ के साथ फैमिलीज़ को कौन सी प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है वो उसने बताया हुआ है। एंड फ्रेंड्स कंसीडर इट अ टैबू, इसको हराम समझते हैं। टू शेयर, इसको दूसरों के साथ बांटना। देयर प्रॉब्लम, अपने मसाइल, विद अदर्स, दूसरों के साथ। अब इसमें बताया गया कि जो ड्रग एडिक्टर्स की फैमिलीज जब वाले होते हैं या फ्रेंड्स होते हैं, उनके दोस्त होते हैं, वो उसके जो हल्का अहबाब में लोग होते हैं, वो इस चीज़ को हराम समझते हैं कि वो उसके जो ड्रग एडिक्टर है उसकी प्रॉब्लम को दूसरों के साथ शेयर करें। अब क्यों इस प्रॉब्लम को जो है दूसरों के साथ शेयर करने से डरते हैं? क्योंकि हमारी सोसाइटी इस तरह की है कि जहाँ लोग बुराई तो कहते हैं लेकिन उसको ख़त्म करने की कोशिश कोई नहीं करता है। मीन्स कि अब देखें कोई इंसान बुरे काम में पड़ गया है तो लोग ये सब कहेंगे कि ये बुरा है, और बजाय उसकी मुश्किल को आसान करने के उसके जो हल्का अहबाब के लोग हैं, जिसकी फैमिली और फ्रेंड्स हैं, उनको तरह तरह की बातें करेंगे कि इनका इस तरह के फैमिली के साथ या इस तरह के इंसान के साथ तल्लक है जो बुरे लोगों में उठता बैठता है, पता नहीं ये सारे ही इसी तरह के हैं, सारी फैमिली ही यही काम करती है। इसलिए फिर वो लोग दूसरों के साथ प्रॉब्लम शेयर करने से डरते हैं और कहते हैं ना शेयरिंग इज़ केयरिंग, कि जब हम दूसरों के साथ प्रॉब्लम शेयर करते हैं तो उसका कोई ना कोई सोल्यूशन, हर बंदा अपना सोल्यूशन देता है और कोई सोल्यूशन जो होता है वो आपके लिए यूजेबल भी साबित होता है। लेकिन हमारी सोसाइटी में सोल्यूशन देने के बजाय उस इंसान की प्रॉब्लम्स को और ज़्यादा बढ़ाया जाता है। दे फील एम्बैरेस्ड, इवन कि वो लोग शर्मिंदगी महसूस करते हैं। टू टॉक, बात करने के, अबाउट इट, बारे में, फॉर फियर, डरते हैं, ऑफ बीइंग डिक्लेयर्ड एंड आउटकास्ट, कि कहते हैं वो इस चीज़ से डरते हैं, शर्मिंदगी महसूस करते हैं, लोगों से बताते हैं। डरते किस चीज़ से? उन्हें इस चीज़ का डर होता है कहीं हमें ख़ानदान से, कबीले से बाहर ना कर दिया जाए। आउटकास्ट मीन की ज़ात बरादरी से बाहर करना, कि वो लोग कहीं हमें हमसे अपना नाता तल्लुक़ ही ना तोड़ दें कि अगर इस फैमिली का एक मेंबर ऐसा है तो कहीं सारे तो ऐसे नहीं हैं। तो मीन्स इस तरह की प्रॉब्लम उस इंसान को, एक तो वो बुरी बीमारी में लग चुका हुआ है, तो दूसरा उसको कौन सी प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहे हैं, उसकी फैमिलीज और फ्रेंड्स भी हैं वो भी इवन उसके साथ मुश्किल का शिकार है। दूसरे लोग, सोसाइटी के जो लोग हैं उनके लिए गिर्द जो है, उनके गिर्द जो घेरा होता है उसको तंग कर देते हैं। नेक्स्ट है, दिस नॉट ओनली मेक्स, ये सिर्फ उन्हें नहीं बनाता द क्योर, इलाज, डिफ़िकल्ट, मुश्किल, बट इन मोस्ट ऑफ द केसेस, बहुत सारे केसेस मुकदमात में एडिक्ट्स, नशा करने वाले डाई, मर जाते हैं ड्यू टू लेक, कमी की वजह से, ऑफ टाइमली ट्रीटमेंट, वक्त पे इलाज, एंड काउंसलिंग, मशवरे के। कहते हैं कि ये ना सिर्फ इलाज में इस तरह का जो प्रोसेस है जो फैमिली की, सोसाइटी की वजह से उसको मुश्किलात फेस करना पड़ रहे हैं, उसकी वजह से ना सिर्फ उसके इलाज में जो है खलल पैदा हो रहा है, मुश्किल का सामना करना पड़ा है, बल्कि बहुत सारे एडिक्टर्स जो नशा करने वाले हैं वो लोग टाइम पे ट्रीटमेंट ना होने की वजह से, काउंसलिंग ना होने की वजह से मर जाते हैं। इसलिए आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि इन लोगों को ज़िंदगी की तरफ, इलाज तो है ही ज़िंदगी की तरफ वापस लेके आने के लिए, लेकिन जो सबसे अहम काम हमें करना होता है कि काउंसलिंग करनी होती है, उनको हिम्मत देनी होती है, उन्हें मोटिवेट करना होता है, उनके अंदर हमें चाह पैदा करनी होती है, क्योंकि वो लोग ज़िंदगी जब वो चले जाते हैं उस साइड में उन्हें ज़िंदगी की चाह ख़त्म हो जाती है, उन्हें अपनी ज़िंदगी से मोहब्बत नहीं होती है। वो सिर्फ थोड़े से पल का जो सुकून होता है, जो हम जिसे उर्दू में लत कहते हैं, कि
ایڈکشن لگ گئی ہوتی ہے، بس انہیں تھوڑا سا سکون چاہیے، انہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی غرض نہیں ہوتی کہ میرے اس تھوڑے سے سکون سے میری زندگی تباہ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، وہ لوگ زندگی سے محبت کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو ہم نے ان کو، تو پھر اگر کسی انسان نے سب کچھ چھوڑنا ہے، اس کا علاج کرنا ہے، تو وہ کیسے علاج کریں گے؟ اس کے اندر آپ زندگی کی چاہ پیدا کریں، علاج پیدا کریں، اس کے اندر محبت پیدا کریں، پھر وہ علاج کی طرف آئے گا۔ جب ایک انسان کے اندر خود ہی یہ سینس نہیں ہے کہ میرا علاج ہونا چاہیے، اس کے اندر ول ہی نہیں ہے یہ، اس کا علاج کیسے پاسبل ہے؟ تو ہم نے ان کی کاؤنسلنگ کرنی ہوتی ہے۔ تو اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ وقت پہ علاج نہ ہونے کی وجہ سے اور کاؤنسلنگ نہ ہونے کی وجہ سے مر جاتے ہیں، کیونکہ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر، ان کی فیملی ممبرس کسی اور کے ساتھ شیئر ہی نہیں کرتے ہیں کہ اس انسان میں یہ پرابلم پائی جا رہی ہے۔ نیکسٹ پیراگراف پہ آئیں۔ ریہیبلیٹیشن، بحالی صحت سینٹرز، مراکز آر دی بیسٹ پلیسز، بہترین جگہ ہیں فار دا ریکوری، صحت یابی کے پروسیس عمل کے لیے آف دا ایڈکٹس، نشہ کرنے والے یا نشے بھی آپ لوگ ورڈ یوز کر سکتے ہیں۔ جو صحت کے بحالی صحت کے مراکز ہیں جو کہ ان کے علاج کے لیے کام کریں، بہترین مراکز ہوتے ہیں لوگوں کے علاج کے لیے، کیونکہ وہاں ایک پراپر انوائرمنٹ دیا جاتا ہے۔ گھر میں رہیں گے، گھر کے لوگ ہو سکتا ہے کہ ان کی کیئر تو کریں، لیکن ایک بڑا ہی پینک سا ماحول انہیں ملے گا، مطلب آنے جانے والے محلے کے لوگ اگر تیمارداری کے لیے بھی آ رہے ہیں تو وہ بھی ان کو عجیب سی نگاہوں سے دیکھیں گے، اور وہی عجیب سی نگاہیں انہیں زندگی سے نفرت کرنے پہ مجبور کریں گے۔ انہیں مینٹلی سکون کی، ذہنی سکون کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر وہ جو بحالی صحت کے مراکز بنائے گئے ہوتے ہیں وہاں انہیں ایک پراپر انوائرمنٹ مہیا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہاں ان کا ایک باقاعدہ ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، انہیں ذہنی سکون مہیا کیا جاتا ہے، ان کی کاؤنسلنگ، وہاں علاج کرنے والے لوگ علیحدہ سے موجود ہیں، کاؤنسلنگ کی ذمہ داری علیحدہ لوگوں کی ہے، وہ ان کے اندر محبت پیدا کرتے ہیں، زندگی سے محبت کی ایک چاہ پیدا کرتے ہیں ان کے اندر، تاکہ وہ زندگی سے محبت کریں اور سب کچھ چھوڑ کے زندگی کی طرف واپس آ جائیں۔ کمپلیٹ میڈیکل سپورٹ، انہیں جو ہے مکمل طور پہ میڈیکل سپورٹ مہیا کی جاتی ہے، اینڈ گائیڈنس، رہنمائی از پرووائڈیڈ، مہیا کی جاتی ہے ٹو دیز پیپل، ان لوگوں کو، ان دیز سینٹرز، ان مراکز میں جاتے ہیں کہ انہیں میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی مہیا کیا جاتا ہے، ساتھ میں ان کو ان کی رہنمائی کی جاتی ہے ان مراکز کے اندر۔ ڈرگ ابیوزرز، نشیوں کو، therefore تاہم must be taken to proper and certified rehabilitation، کہتے ہیں کہ سب سے پہلا کیا کام کیا جانا چاہیے کہ ان کو لے کے جانا چاہیے جو منظور شدہ صحت کے مراکز ہیں۔ اب یہ نہیں کہ آپ نے دیکھا کہ کہیں بھی لکھا ہوا ہے یہ ریہیبلیٹیشن بحالی صحت کا مرکز ہے، تو آپ نے وہ سرٹیفائڈ منظور شدہ ہونا چاہیے جہاں واقعی اس کو ساری فیسلٹیز میسر ہیں، اچھا اسٹاف میسر ہے، اچھے ڈاکٹرز میسر ہیں، اچھے کاؤنسلرز میسر ہیں، تاکہ واقعی اس پہ کام کیا جائے اور زندگی کی طرف واپس آ جائے۔ ویئر پراپر ٹریٹمنٹ، جہاں مکمل علاج، اینڈ کیئر، دعا از اویلیبل فار دیم، جہاں ان کے لیے دعا اور علاج دونوں ہی میسر ہوں۔ however تاہم دس ریکوائرڈ ریپڈ، فوری آئیڈینٹیفیکیشن، شناخت آف دا پرابلم، کہتے ہیں اس پروسیس سے کیا ہوگا کہ ان کے اندر جو بیماری ہے اس کی یا پھر ان کے اندر جو پرابلم ہے اس کی فوری طور پر پہچان ہو جائے گی، اور جب کسی چیز کو جڑ سے پکڑ لیا جاتا ہے، اس کی پہچان بھی کر لی جاتی ہے، تو پھر اس کا علاج کرنا یا اس کا سلوشن نکالنا آسان ہو جاتا ہے۔ آف ڈرگ ایڈکشن اینڈ فل کوآپریشن، مکمل تعاون کی آف دا وکٹمز، متاثرین، ود دا ٹیم آف دیز سینٹر، اس مراکز کے کے اندر جو ٹیم کام کر رہی ہوتی ہے متاثرین کے ساتھ مکمل تعاون کرتی ہے، ان کا خیال رکھتی ہے، اور ان کے اندر جو ہے بیماری ہوتی ہے اس کی شناخت کرتی ہے۔ تو پھر جب ان سب جو بیماری ہے ان کو جڑ سے پکڑ لیا، اس کی شناخت کر لیا کہ انہیں ضرورت کس چیز کی ہے یا کس طرح ہم انہیں زندگی کی طرف واپس لے کے آ سکتے ہیں، تو پھر ان کی بیماری کو ختم کرنے میں یا ان کی عادت کو ختم کرنے میں وہ لوگ مدد کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ دو پیراگراف آپ لوگوں نے ود میننگ کرنے، ود ٹرانسلیشن کرنے ہیں، اور جو میننگ ہے ان کو پلیز اپنی جو ہے ٹیکسٹ بک کے اوپر ضرور لکھا کریں، کیونکہ جب آپ نے میننگ لکھے ہوتے ہیں تو آپ کے لیے ٹرانسلیشن کرنا ایزی ہو جاتا ہے، آپ کو کسی قسم کی ہیلپنگ بک کی یا پھر آپ کو رٹا لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر 2 شارٹ کویسچنز بھی ہیں، یہ بھی پڑھ لیتے ہیں۔ وچ انوائرمنٹ فیکٹرز آر ریسپانسبل فار ڈرگ ایڈکشن، تو کون سی انوائرمنٹ جو ہے ڈرگ ایڈکشن
کا وجہ بنتے ہیں، اس کے لیے ذمہ دار ہوتا ہے. ایک تو جینیٹک انوائرمنٹ اور دوسرا ڈومیسٹک فیکٹرز، جو اس کے گھریلو معاملات ہوتے ہیں یا پھر اس کے گھر کا سارا جو ماحول ہوتا ہے وہ بہت حد تک اثر انداز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سیکنڈ کوشچن ہے what treatment is available at the rehabilitation centers for drug victims. جو ڈرگ سے متاثر لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے کیا ٹریٹمنٹ، وہاں میں نے آپ کو بتایا پراپر ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، ان کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے، ان کو دوا اور علاج دونوں مہیا کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ میننگ میں نے لکھے ہوئے ہیں، آپ کی آسانی کے لیے پڑھ بھی لیتی ہوں. ریہیبلیٹیشن بحالی، امبیرسڈ شرمندہ، کاؤنسلنگ مشورہ، پروسیس عمل، سینٹرز مراکز، گائیڈنس رہنمائی، سرٹیفائڈ منظور شدہ، ریکوائرز ضرورت، ریپڈ فوری، وکٹمز متاثرین، کوآپریشن تعاون. اللہ حافظ.